समंदर पूरा, वहां से लेकर यहां तक समंदर, वहां से लेकर ऐसे कोने में, ऐसे कोने में गजा है, गजा। उसके बाद इधर से लेकर इधर पूरा हिस्सा ये फलस्तीन, बीच में इसराइल, पूरा गजा उधर, फलस्तीन उधर। हालांकि वो भी गजा फलस्तीन में आता है। 1947 में यूनाइटेड नेशन, अक़वाम मुत्तहिदा ने अप्रूवल किया कि ये इसराइल एक मुल्क है। ये लोग आए कहां से? ब्रिटिश ने वहां से उनको भेजा कि जाओ इसराइल में तुम लोग वहां फलस्तीन में बसो, जाओ वहां पर जगह बनाओ, घर बनाओ। आए, उन्होंने घर बनाया, जगह बनाई, तो बाज़ाब्ता आहिस्ते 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 1947 में जब देश आजाद हुआ था तब ये थोड़े थे, 20% थे। लेकिन 1947 के बाद 1968 में 20% में नहीं बल्कि ये 80% फलस्तीन पर कब्जा कर लिया, 80% फलस्तीन पर। अब इन्होंने दो हिस्सों में बांटा फलस्तीन को, बहुत तफसील है लेकिन शॉर्टकट में समझा रहा हूं। गजा एक फलस्तीन का हिस्सा ये, एक फलस्तीन का हिस्सा ये। इस पर दूसरी कम्युनिटी, दूसरी जमात है अल फतह, उसकी हुकूमत है। और उस गजा पर जो हुकूमत है वो हमास संगठन की हुकूमत है। आज जो लड़ाई इस इसराइल से चल रही है गजा से, तो वह हमास संगठन की लड़ाई चल रही है। ये इसराइल दिन रात बम बरसाता गजा में। अब गजा वाले भाग कर जा नहीं सकते, क्यों? ऐसे बॉर्डर दिया हुआ, ऐसे उधर पानी है, ऐसे करके बाउंड्री दी, दीवार, जैसे दीवारें चीन है, जेल में दीवार होती है, ऐसी है। और कितना है पता है? 40 किलोमीटर लंबा और 12 किलोमीटर चौड़ा, बस, ज्यादा नहीं है, इतना ही है। और उसको दीवार से घेर दिया है। दो बाउंड्री इसकी, दो बॉर्डर, इसराइल की तरफ एक यहां से और एक यहां से, इसराइल की तरफ खुलता है। एक बॉर्डर इजिप्ट से लगता है, उधर दक्षिण तरफ जो है उस तरफ में इजिप्ट यानी मिस्र से लगता है। तो गजा वाले सिर्फ जान बचाने का एक ही रास्ता, समंदर में जाएंगे तो मर जाएंगे, उधर जा सकते हैं मिस्र की तरफ। मिस्र में मुस्लिम लोग बसते हैं, मुस्लिम कंट्री है, बल्कि अरब कंट्री है मिस्र। वहां जा रहे हैं तो मिस्र वालों ने उस बॉर्डर को बंद कर दिया। क्या कहता है मिस्र वाले? नहीं, हम यहाँ पर तुमको नहीं आने देंगे। क्यों? जब तुमको गजा में खुद जमीन है तो तुम अपनी जमीन पर रहो। हालांकि मिस्र नहीं देख रहा है कि दिन रात बम बरसा रहा। अभी इसराइल ने कहा है आधा गजा को खाली कर दो, इधर वाला हिस्सा उधर चले जाओ। खंडर में बदल दिया, दिन रात तो गोले बम बारूद बरसा रहा। ये वाले फलस्तीन का हिस्सा जिसपे मस्जिद अक्सा है, ये लोग भी खामोश है। इस पर दूसरी संगठन की हुकूमत है जिसका नाम अल फतह है। अगर ये दोनों संगठन मिलकर हमला करें, हाँ, अब रही बात ये कि इसके बीच में चारों तरफ क्या है? उधर तो समंदर है, इधर सीरिया, लेबनान, जॉर्डन और उधर मिस्र। ये 5-6 जो है ये अरब कंट्री उनके। अगर ये 6 के 6 मजबूती के साथ अगर इनको लाल पीले आंख दिखाएं तो क्या इसराइल की हुकूमत होगी, इसराइल की हिम्मत होगी कि वो फलस्तीनियों पर, गजा के ऊपर में वो करें? नहीं कर सकते। लेकिन नहीं, किसी की हिम्मत नहीं है कि यहूदी की तरफ हाथ बढ़ाए। हमारे इस देश के अंदर भी हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उनका जो सबसे बड़ा सलाहकार है जिसका नाम नहीं आता, नाम तो अजीत डोभाल का आता है, सबसे बड़ा सलाहकार। एक एमपी होता है, एमएलए होता है, तो उसका एक प्रतिनिधि होता है, असल काम तो वही करता है। जैसे हमारे बिहार के अंदर नीतीश कुमार है, उनका सलाहकार प्रमुख सचिव का नाम क्या है? आमिर सुबहानी। पूरा सीएमओ को वही देखता। नीतीश कुमार के सामने कोई खतरनाक सिचुएशन आ जाए तो कुछ फैसला नहीं ले सकता, वो फौरन किसको मशवरा के लिए बुलाता है? अपने सचिव को, अपने सलाहकार फौरन बुलाता, आ जाओ आमिर सुबहानी, बताओ यहाँ पर कैसे होगा। तो देश को चलाने के लिए पीएमओ में सबसे बड़ा इंसान जो गुरु है, मास्टरमाइंड है, वो यहूदी है, वो इसराइल का। सबसे खतरनाक हैकिंग सिस्टम। आपका मोबाइल बंद, आपके मोबाइल में घुसा हुआ है, आपका मोबाइल बंद है, आपके मोबाइल का व्हाट्सएप चालू है, आपके मोबाइल का ईमेल चालू है, आपका मोबाइल का कैमरा चालू है, मोबाइल बंद है, सब काम हो रहा है। इस जासूसी करने वाले ऐप का नाम पेगासस है। इससे बड़ा हैकर ऐप नहीं बनी दुनिया में। और इस ऐप को बनाने वाला इसराइल का, और इसराइल ने भारत को दिया हुआ है।
یہ نوکیا، موٹورولا، آئی فون کن کا؟ اسرائیل، یہودیوں کا۔ تھمس اپ، کوکا کولا، مرینڈا، اسپرائٹ کن کا؟ یہودیوں کا۔ ڈب صابن لگاتے ہیں کن کا؟ یہودیوں کا۔ لائف بوائے لکس لگاتے ہیں کن کا؟ یہودیوں کا۔ بہترین لپ بام ہماری مائیں بہنیں لگاتی ہیں، 700 روپے والی، 800 روپے والی، کہاں؟ لورل بال میں کلر کرتے ہمارے نوجوان، کہاں کا؟ لورل کلر، یہودیوں کا پروڈکٹ۔ معیشت میں، تجارت میں انہوں نے کن کو کاپی کیا پتا ہے؟ کن کی نقل کی؟ محمد رسول اللہ۔ کیسے؟ اللہ کے نبی 12 سال کی عمر سے تجارت میں گئے تھے، تجارت میں جانے لگے تھے، شروعات کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ اللہ کے نبی اپنے خواجہ ابو طالب کے ساتھ 12 سال کی عمر سے سفر شام، سفر تجارت شام کے لیے گئے، اور 20 سال کی عمر میں محمد رسول اللہ نے تجارت کی دنیا میں وہ نام کیا۔ یعنی معیشت میں، تجارت میں، کاروبار میں یہودیوں نے بھی محمد رسول اللہ کو اپنا رول ماڈل بنایا، اور انہوں نے چھوٹی چھوٹی فیکٹری بنا کر پوری دنیا کو اپنا غلام بنایا۔ انگریز کے خلاف، یہودی کے خلاف، اسرائیل کے خلاف اگر قتل آواز بلند نہیں کر رہا ہے، اس کے پیچھے پیسہ ہے، پیسوں سے خریدا ہوا ہے، پیسوں سے آپ بڑے بڑے کام کرا سکتے ہیں۔ آپ کے پاس پیسوں کا بیگ ہے، بھلے ہی آپ کے اوپر 302 کا مقدمہ چل رہا ہو، آپ جج کو خرید لیجئے، آپ کے اوپر سے سارے کیسز خارج۔ کیوں؟ پیسوں میں وہ طاقت ہے، نوٹ میں، کرنسی میں وہ طاقت ہوتی۔ یہی کام کیا ان یہودیوں نے۔ یہودی حکومت نہیں، یہودیوں کو یہودی پولیٹکس نہیں کرتا، بلکہ پولیٹکس کرنے والوں کے دماغ کو ہی خرید لیتا ہے اور ان کی طاقت کو خرید لیتا ہے۔ سارے عرب کنٹری کو پیسوں سے توپ دیا ہے، بھر دیا ہے۔ یہ لو اسرائیل کی طرف سے یہ گفٹ ہے، یہ لو عرب، سعودی عرب اور حجاز مقدس کے بڑے بڑے لیڈران، یہ لوگ مصر والے، تم کو بھی کروڑوں روپے کی کرنسی رکھو تم اپنے پاس، ہم تمہیں دیتے ہیں گفٹ میں۔ میرے بھائیوں، جب یہ غزہ کے معصوم بچے دوڑ کر جب ان پر بم پڑتا ہے تو یہ مصر کے طرف جاتے ہیں اور وہاں بارڈر پر جا کر چیختے ہیں کہ خدا کے واسطے مصر والوں، تم بھی کلمہ پڑھنے والے ہو، ہم بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں، خدا کے واسطے اس بارڈر کو کیوں نہیں کھولتے؟ وہاں کے لوگ کہتے یہ سیسی، محمد سیسی، یہ نالائق ناہنجار، یہ ظالم پتھر دل حکمران ہزار فلسطین کے بچوں کے چپل اور جوتے عرب کنٹری کے بڑے لیڈروں، کل قیامت میں تمہارے سروں کے تاج سے زیادہ روشن ہوگا جب یہ غزہ کا بچہ اپنے خونی چپل لے کر پہنچے گا کہ اللہ میں شہید ہوں، اے اللہ میں نے اسرائیل کے ہاتھوں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ لیکن پوچھے ان عرب کے حکمرانوں سے، یہ جو عیش کی زندگی گزارتے ہیں اور کروڑوں اور لاکھوں روپے کے گاڑیوں میں گھومتے ہیں، دبئی کے سیٹ سے پوچھو، قطر کے شیخ سے پوچھو، کویت کے بڑے بڑے جادوگر ان عیش پرست ظالم پتھر دل حکمرانوں سے پوچھو کہ جب ظلم و زیادتی ہو رہی تھی غزہ فلسطین کے مسلمانوں پر، وہ مسجد اقصی کے اوپر بم پھوڑا جا رہا تھا جہاں سے ہمارے نبی بلاد پہ بیٹھ کر آسمان پہ گئے، ساتویں آسمان پر گئے، عرش معلیٰ تک پہنچے۔ انگریز نے اس کو بھی کاپی کیا کہ اگر نبی سیکنڈوں میں آسمان پر جا سکتا ہے تو ہم تیز رفتار سواری کیوں نہیں بنا سکتے؟ نبی کی اس پہلو کو دیکھ کر انگریز نے تیز رفتار گاڑیاں، ہوائی جہاز بنانا شروع کی۔ انگریز نے ہر موقع پر نبی کو کاپی کیا، تجارت کی دنیا میں نبی کی پیروی کی، اور جناب معیشت کی دنیا میں نبی کی پیروی کی۔ آج وہ کامیاب، اور جن کے نبی، جن کے محمد ہیں، آج وہ سچے عاشق ہونے کا دعویٰ کرتے، لیکن عمل کے اعتبار سے ٹھوکرا، جس کی وجہ سے آج کے مسلمان زمینی سطح پر کمزور ہے اور وہ زمینی سطح پر مضبوط ہے۔ کیوں؟ وہ کاپی کرتے، وہ محنت کرتے۔ میرے بھائیوں، تو مصر والوں سے سوال ہوگا، عرب کنٹری سے سوال ہوگا۔ ایک چیز اور میں بتا دوں، اس کے بعد میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، وہ یہ حضرت ہیں چلے گئے، حضرت چلے گئے کیا؟ اچھا ٹھیک ہے، ہم تو آپ کو سننا چاہتے ہیں۔
میری بیٹری آن ہو گئی ہے. تو میرے بھائیوں میں کہنا چاہ رہا تھا ایک چیز پر اور عمل کیا انہوں نے. ایک بات اتحاد کے اوپر، یونٹی کے اوپر. یہودی کہیں پر بھی ہو، امریکہ کا یہودی ہو، برٹش کا ہو، برطانیہ کا دوسرا نام برٹش، ہمیشہ انہوں نے سب کو لڑایا ہے. برٹش کا کہیں کا بھی، سارے یہودی ایک پلیٹ فارم پر ہیں سارے. اور یہ یونٹی کن کا پیغام ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی کا بھی پیغام ہے اور قرآن کریم کا بھی فرمان ہے واضح لفظوں میں، انما المؤمنون اخوہ، تم سب کے سب مسلمان. اللہ کے نبی کی صحیح حدیث رواہ البخاری مسلم، رواہ المسلم، راوی ابو ہریرہ، المسلم کجسد واحد، مسلمان ایک جسم کے مانند ہے، چاہے فلسطین کا ہو کہ قطر کا ہو کہ بھارت کا ہو، کہیں کا بھی ہو، ایک جسم کے مانند. جسم کے ایک حصے پر تکلیف پہنچے تو پورا بدن بے چین ہو جائے، ایسے ہی اگر ایک مسلمان کو ٹارگیٹ کیا جائے کہیں پر تو پوری دنیا کے مسلمانوں کو بے چین ہونا چاہیے. آیا قطر نہیں آیا، اس دیش کے اندر آپ کا بھی نرسنہار ہونے کی آپ کے لیے بھی تیاری کی جا رہی. اور ہم کیا سوچتے ہیں، ہمیں اگر گاجر مولی کی طرح کاٹے گا، ہمارے گھروں پر بلڈوزر چلایا جا رہا ہے تو آئیں گے نہ ترکی والے آئیں گے، قطر والے آئیں گے، عرب والے آئیں گے، کوئی نہیں آئے گا. آپ کے ساتھ کوئی کھڑا ہو سکتا ہے، آپ کی مدد کوئی کر سکتا ہے تو اللہ کی ذات. اور جب صفوں میں انتشار پیدا ہو جائے تو وہاں پر اللہ کی رحمت نازل نہیں ہوتی. مسلمانوں پروف موجود ہے، حوالے کے ساتھ آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا. جنگ بدر ہے، صحابہ 313 لیکن ایک جسم کے مانند ہیں، بڑی طاقت کو ناک رگڑنے پر مجبور کر دیتے، میدان جیت جاتے. دوسرے 1-1.5 سال کے بعد جنگ ہے، جنگ احد. اس جنگ کے اندر صحابہ 2 خیموں میں بٹ گئے تھے. ہونے والی فتح و نصرت بھی شکست میں بدل گئی اور اس جنگ احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے. گاجر مولی کی طرح انہیں کاٹا گیا، بلکہ یوں کہیے حضرت بلال، حضرت سیدنا سید الشہداء الحمزہ، ان کے جسم کے ٹکڑے ہوئے، ان کے جسم سے آرگنز کو نکالا گیا، انگلیوں کو کاٹا گیا. نبی موجود، ابو بکر موجود، عمر موجود، عثمان موجود، علی موجود، نبی موجود ہے. لیکن نبی کی موجودگی میں اللہ کی طرف سے مدد رک جاتی، نہیں مدد آئی. آج خود فلسطین 2 حصوں میں بٹا ہوا، ایک بینک میں بٹا ہوا ہے، ایک غزہ میں بٹا ہوا. ایک پر حکمرانی حماس کرتا ہے، دوسرے پر حکمرانی الفتح کرتا. یہ کیوں نہیں ایک پلیٹ فارم پر آتے؟ بھارت کے مسلمان ایک پلیٹ فارم پر کیوں نہیں آتے؟ سارے مسلم کنٹری، پوری دنیا میں 57 مسلم کنٹری، 22 عرب کنٹری، لیکن یہ سب اپنی اپنی ٹکٹکی بجانے پر ہے، ہر کوئی عیش کی زندگی گزارنے پر لگا ہوا. گاجر مولی کی طرح مسلمانوں کو کاٹا جا رہا ہے. قرآن کریم پر اعتراض ہوتا ہے، قرآن کریم کے ایک مسئلے پر اعتراض ہوتا ہے تو زبان نہیں کھلتی کسی کی. ان نالائق اور ناہنجاروں کی انہوں نے انسٹیٹیوٹ کیوں نہیں کھولے؟ انہوں نے قرآن کریم کو سمجھانے کے لیے، سائنس کے لیے بڑے بڑے کالجز کیوں نہیں بنائے؟ کس نے منع کیا تھا؟ بھارت کے اندر صرف 2-3 تنظیم ہے، ہم آپس میں لڑ جاتے. ہمارے مدارس میں 2 تنظیم ہے، مکاتب میں 2 تنظیم ہے. جاؤ سبق لو یہودیوں سے، یہودیوں کی صرف 30 تنظیم ہے اور ایک پلیٹ فارم پر کھڑے ہو کر وہ کام کرتی. پوچھئے پڑھیے جا کر یہودیوں کی تنظیمیں. مفتی ابو لبابہ شاہ منصور کی کتاب، یہ کتاب پینڈنٹ نہیں ملے گی آپ کو لیکن پڑھیے گا. انہوں نے کہا کہ 1915 سے اس زمین پر اپنی تقدیر بدلنے کے لیے یہودیوں نے ایک پلیٹ فارم پر آ کر الگ الگ تنظیم بنائی. ایک تنظیم کا کام غریبوں کو مدد کرنا، دوسری تنظیم کا کام معیشت سے کام کرنا، تیسری تنظیم کا کام عدالت میں جانا، چوتھی تنظیم کا کام ایجوکیشن کے اوپر محنت کرنا، پانچویں تنظیم کا کام غریب مفلس جو لوگ مظلوم ہیں ان کی مدد کو
मसीह में बनी हुई, गोया के वो इन्नमल मुअमिनून इख्वा पर अमल करने वाले ये यहूदी है। और जब कोई एक अल्लाह के नबी की हदीस या अल्लाह के कुरान के फैसले पर अमल करता है तो अल्लाह दुनिया में उसकी तकदीर बदल देते हैं। आज यहूदियों की तकदीर उन्होंने खुद से बदली है, मेहनत करके, कुरान और सुन्नत पर अमल करके। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हम मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पर आना हो। मुझे अगर अल्लाह ने मौका दिया, बांग्लादेश तक तो पहुंच चुका हूँ, साउथ अफ्रीका जाने की तैयारी है, इंशाअल्लाह 1.5 महीने के बाद सफर होगा। मैं वहां पर भी ये बात कहूंगा कि खुदा के वास्ते मुस्लिम कौम को एक प्लेटफॉर्म पर आने के लिए कहिए, कोई ऐसी तंजीम बनाइए, कोई ऐसा सिस्टम बनाइए कि जिससे आप इस जमीन पर अपनी तकदीर को बदल सके। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी थे, सैयदुल अंबिया। सब कुछ इशारा करके गरीबी दूर हो जाती, इशारा करके मैदान जीतते थे। लेकिन अल्लाह के नबी ने तिजारत भी की, मईशत में भी आपने कदम रखा। मईशत पे, तिजारत पे कदम रखने की वजह से आपका नाम अस्सादिक अल अमीन पड़ा है तिजारत की दुनिया में। हम मुसलमान तिजारत में पीछे, अब्बा की मेहनत की प्रॉपर्टी को भी बेच लेते, जमीन बेच लेंगे, घर बेच लेंगे। तिजारत में आप हैं तो दुनिया आपको सलाम करेगी। अडानी जी को क्यों मोदी जी सलाम करते? क्यों तिजारत की दुनिया में कदम रखे हुए हैं और तिजारत में महान माना जाता है। वो तो झूठ बोलकर बनकर 1 नंबर पर पहुंचा। तुम्हारे नबी ने तो ईमानदारी, अमानतदारी के साथ अस्सादिक अल अमीन का खिताब पाया। इतना बड़ा रोल मॉडल इन माई लाइफ, इन अवर लाइफ। अपने बच्चों को तालीम दें, अपने बच्चों को पढ़ाइए, मदरसों में पढ़ाइए, स्कूल में पढ़ाइए, कॉलेजेस में पढ़ाइए, बेसिक मकतब और मकातिब में पढ़ाइए। इंशाअल्लाह आने वाली 50 साल के बाद जो नस्ल तैयार होगी उनके लिए कोई गरीबी का सर्टिफिकेट तैयार करने वाला नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो अपने तकदीर को बदल चुके होंगे। और तकदीर बदलने के लिए, कोई भी इज्जत पाने के लिए 2-3 चीजों की जरूरत है। सबसे पहले नंबर पर तालीम, इक़रा, एजुकेशन पर अमल कीजिए। उसके बाद अल्लाह की शरीयत पर अमल कीजिए। उसके बाद यूनिटी बनाइए। इन 3-4 चीजों पर यहूदी अमल करके आज अपनी दुनिया बदल चुके हैं। आपको भी अमल करना है तो ये सारी चीजें आपकी, आप अमल कीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह आपकी तकदीर को भी बदलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह।